الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا آتيناك الكوثر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہے ہمارا مالک اور سچا ہے ہمارا خالق، کہ سوا اس وحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین اللہ کے حاضر و ناظر غیب دان رسول حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جس کو جو ملا حضور علیہ السلام کا صدقہ ملا، جو اللہ کریم تک پہنچنے کا واحد ذریعہ اور واحد وسیلہ ہے. الحمدللہ سمندری کی اس عظیم الشان جامع مسجد میں آپ سب حضرات اہل بیت اطہار کی محبت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت کے باعث لیے یہاں جمع ہیں. اللہ تعالیٰ سجانے والوں کو سجانے پر اور آپ آنے والوں کو آنے پر اجر عظیم عطا فرمائے. اللہ کا شکر کیا کرو کہ اللہ نے سنی بنایا ہے. روزانہ اس پر اللہ کا شکر کیا کرو کہ اللہ نے مسلمان بنایا، حضور علیہ السلام کا امتی بنایا، ان کا امتی بنایا جن کا امتی بننے کے لیے نبی رسول دعائیں مانگا کرتے تھے. پھر اس پہ شکر کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے اہل سنت و جماع کا عقیدہ عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ نے اہل سنت کا عقیدہ عطا فرمایا، یہ اہل سنت کا خاصہ ہے الحمدللہ. اہل سنت کے اوپر یہ اللہ کی عنایت ہے الحمدللہ، کہ ہم حضور سے محبت کرتے ہیں، پھر حضور کی وجہ سے حضور کی ہر نسبت سے پیار کیا کرتے ہیں. میرے امام نے، عقیدے میں میرے امام نے، امام اہل سنت نے، امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کیا خوب کہا، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول، نجم ہیں اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی. الحمدللہ یہ ہم اہل سنت و جماعت وہ خوش نصیب ہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کے بھی نوکر ہیں، حضور کے صحابہ کے بھی نوکر ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت کا بھی حیا کرتے ہیں، حضور کے صحابہ کا بھی حیا کرتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کی ناموس کے بھی محافظ ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ پر بھی کسی کو بھونکنے نہیں دیتے. اس مسلک کے اعتدار اور خوبصورت عقیدے کو اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے، اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے. الحمدللہ اہل سنت و جماعت خوش نصیب ہیں کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر نسبت کا حیا کرنے والے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی وجہ سے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق کی وجہ سے حضور علیہ السلام کی ہر نسبت ہمارے لیے معتبر ہے. اگر رش زیادہ ہے کسی کو یقیناً اگر بیٹھ نہیں رہا تو اس کو بیٹھنے کی جگہ نہیں مل رہی، باہر بھی ہے. بس آپ اگر سماعت کی طرف ہی توجہ دیں تو وہ زیادہ اچھا ہوگا، تاکہ بھرپور طریقے سے جتنا وقت میرا ہے اس میں میں آپ کے آگے حضور جو مجھے موضوع ملا اس کے مطابق کلام کر سکوں. آج مجھے جس عنوان پہ گفتگو کرنے کو کہا وہ عنوان بڑا خوبصورت ہے. وہ عنوان جو ہے نا وہ منافق اور مومن کے درمیان پہچان کر دیتا ہے. خدا کی قسم وہ ایسی ذات کا ذکر ہے کہ کوئی رسول اللہ سے محبت کرنے والا ہو، بالخصوص کوئی ابو بکر صدیق کا مرید ہو، کوئی رسول اللہ سے عقیدت رکھنے والا ہو، کوئی صحیح العقیدہ سنی ہو، کسی کے اندر ایمان موجود ہو، وہ اس ذات کا نام سنے اس کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، اس کا سر ادب سے جھک جاتا ہے، ہاتھ سینے پہ رکھتا ہے اور اس ذات کا نام سنتا ہے. وہ ذات کون ہے؟ سیدہ طیبہ
طاہرہ عابدہ زاہدہ ماجدہ راقیہ ساجدہ مزقیہ رادیہ عالمہ حاملہ مؤمنہ حضرت سیدہ فاطمہ بنت رسول سلام اللہ علیہ حضرت سیدہ کائنات سلام علیہ کی شان میں مجھے چند باتیں کرنے کو کہا گیا۔ اب سمندری والو مجھ جیسا گناہگار مجھ جیسا بندہ جو پلتا ہی سیدہ پاک کے ٹکڑوں پہ ہو جس کو عزتیں ہی سیدہ پاک کے دروازے سے ملی ہوں جس کو جو کچھ ملا سیدہ پاک کے در سے ملا میں اپنے آپ کو بڑا الفاظ کے معاملے میں غریب تصور کرتا ہوں۔ جب سیدہ بنت رسول سلام اللہ علیہ کے ذکر کی باری آتی ہے اس شان کا حق تو کوئی ادا کر نہیں سکتا۔ حقیقت کو جاننا تو دور کی بات ہے ان کی گرد راہ کی بھی حقیقت کو کوئی پہچان نہیں سکتا لیکن اپنی عقیدت کے اظہار کے لیے میں چند باتیں آپ سے کروں گا کیونکہ الحمدللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرید ہوں افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے کا غلام ہوں حضرت شیخ احمد سرہندی فاروقی کا مرید ہوں ہمیں تو گھٹی میں سیدہ زہرا کا احترام اور حیا اور محبت کا درس ملتا ہے تو بڑی بھرپور توجہ آپ کی درکار ہوگی۔ سیدہ پاک کا نام ہی اگر دیکھو کیا خوب نام ہے فاطمہ اللہ اکبر۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں فاطمہ و محبیہا حضور فرماتے ہیں میں نے اپنی شہزادی کا نام جو فاطمہ رکھا نا اس کی حکمت حضور بیان فرماتے ہیں اس کی وجہ حضور بیان فرماتے ہوئے فرماتے ہیں فاطمہ و محبیہا یہ خود بھی جہنم سے نجات پائے ہوئے ہے جو اس سے محبت کرے گا اللہ اس کو بھی جہنم سے نجات عطا کر دے گا۔ یعنی سیدہ پاک سلام علیہا سے محبت کا پہلا فائدہ جو انسان کو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا نام جہنمیوں سے نکال دیا جاتا ہے اگر کوئی اہل سنت کے طریق کے مطابق سیدہ پاک سے محبت کرے اگر کوئی صحابہ کے طریق کے مطابق سیدہ پاک سے محبت کرے اگر کوئی ابو بکر صدیق کی طرح محبت کرے سیدہ زہرا سے اگر کوئی سیدنا فاروق اعظم اور سیدنا عثمان غنی کے مطابق ان کے عقیدے کے مطابق سیدہ پاک سے محبت کرے حضور فرماتے ہیں فاطمہ و محبیہا وہ خود بھی جہنم سے آزاد ہو جاتا ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ جہنم سے نجات عطا فرما دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ کیا شان ہے سیدہ کائنات کی حضور فرماتے ہیں جس نے فاطمہ کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا۔ آج ہم سب یہاں جو حاضر ہیں سیدہ پاک کی بارگاہ میں حاضری لگانے آئے ہو نا بتاؤ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ اسی نیت سے آئے ہو نا کہ سیدہ پاک کی بارگاہ میں حاضری لگ جائے سیدہ پاک کی بارگاہ میں ہماری نوکری قبول ہو جائے ہماری غلامی قبول ہو جائے سیدہ ہم سے خوش ہو جائیں۔ یاد رکھنا حضور فرماتے ہیں جس نے فاطمہ کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا اور اللہ فرماتا ہے جس نے میرے حبیب کو راضی کر لیا اس نے مجھے راضی کر لیا۔ رضائے الہی مشروط ہے رضائے مصطفیٰ کے ساتھ اور رضائے مجازا مشروط ہے رضائے سیدہ زہرا کے ساتھ۔ اگر کوئی سیدہ پاک کو راضی کر لے گا یہ وہ خوش نصیب ہے جس سے مصطفیٰ بھی راضی ہوگا اور مصطفیٰ کا خدا بھی راضی ہوگا۔ آپ کے بے شمار القاب ہیں بے شمار آپ کے القاب ہیں لیکن آپ کا ایک لقب سیدت النساء اہل الجنہ سیدہ کائنات جس سے ہم کہتے ہیں یہ آپ کا وہ ان القاب میں سے ایک ہے جو آپ کو خود حضور علیہ السلام نے اپنی زبان اقدس سے عطا فرمایا۔ حضرت مریم سلام علیہا وہ بھی سردار تھی لیکن اپنے دور کی عورتوں کی سردار تھی ان کو بھی عورتوں کا سردار کہا گیا لیکن وہ سردار تھی ان عورتوں کی جو ان کی زندگی کے دور میں زندہ تھی اس وقت جتنی عورتیں زندہ تھیں ان کی سردار کا نام حضرت سیدہ مریم سلام علیہا تھا حضرت مریم سلام علیہا تھا لیکن سیدہ کائنات سلام علیہا بنت رسول کے بارے میں حضور نے فرمایا سیدہ تو نساء اہل الجنہ جتنی عورتوں نے جنت میں جانا ہے ان کی سردار کا نام فاطمہ ہے۔ فرمایا یہ سیدہ کائنات ہے حضرت حوا سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک جتنی عورتوں نے روح زمین پہ آنا ہے سب کی سردار کا نام سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے حضرت مریم سلام علیہا کا بہت بڑا مقام ہے ان کی بہت بڑی شان ہے ان کی پاکی کا قرآن میں بیان آتا ہے ان کی عظمتوں کا بیان اللہ قرآن میں فرماتا ہے۔ لیکن اگر آپ کسی سے پوچھو نا کہ حضرت مریم سلام علیہا حضرت مریم کے مقام کا مرتبہ کیا ہے حضرت مریم کا مقام و مرتبہ کیا ہے ان کی شان کیا ہے تو بتایا جائے گا کہ ان کی شان یہ ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ ہے۔ ایک جگہ ایک عیسائی اور ایک مسلمان بیٹھے تھے نا عیسائی سے کہا عیسائی نے مسلمان سے کہا کہ ذرا سیدہ کی شان بیان کرو میں حضرت مریم کی شان بیان کرتا ہوں۔ عیسائی ادب سے اٹھا اس نے کہا حضرت مریم کی سلام علیہا کی یہ شان ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ ہے۔ وہ مسلمان ہاتھ
باندھ کے اٹھا. اس نے کہا بے شک یہ بہت بڑا مقام ہے. ان کے مقام کا ذکر قرآن میں بھی آیا ہے, ان کی پاکی اور طہارت کا ذکر قرآن میں بھی آیا ہے, ان کے مرتبے کا ذکر قرآن میں بھی آیا ہے, اور یہ بھی بہت بڑا مقام ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہے. لیکن ذرا ان کی بات تو سنو, یہ والدہ ہے تو سید الشہداء کی والدہ ہے, تمام امتوں کے شہیدوں کے امام کی والدہ ہے, یہ زوجہ ہے تو سید الاولیاء کی زوجہ ہے, تمام امتوں کے ولیوں کے سردار کی زوجہ ہے, یہ بیٹی ہے تو سید الانبیاء کی بیٹی ہے, بیٹی ہے تو رسولوں کے امام کی بیٹی ہے, بیٹی ایسی ہے کہ رسولوں کا امام اپنی شہزادی کو محبت کہتا نظر آتا ہے, اپنی شہزادی پہ ناز کرتے نظر آتے ہیں, زوجہ ایسی ہے کہ علی کی ولایت دل پہ ناز کرتی ہے, ماں ایسی ہے کہ حسنین کی شہادت دل پہ ناز کرتی ہے. کیا خوب کہا میرے امام نے, کہا اگر ان کا تعارف کوئی بیان کرنا چاہے تو اس کو یہی طریقہ اپنانا ہوگا, نور خود بھی نور, نور بنت نور, زوجہ نور, ام نور اور نور. کیا بات ہے امام احمد رضا خان کی, کہا خود بھی نور, نور کی بیٹی, نور کی زوجہ اور نور کی والدہ, نور بنت نور, زوجہ نور, ام نور اور نور, نور مطلق کی کنیز اللہ رے لانا نور کا, نور مطلق کی کنیز اللہ رے لہنا نور کا. کیا مقام ہے حضرت سیدہ زہرہ سلام علیہا کا. امام حاکم اس کو نقل کرتے ہیں, سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, کہتے ہیں جو حضور سے کلام کرتے نا وہ حضور سے کلام کرتے کہا کرتے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, صحابہ حضور سے کلام کرتے تو کہتے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, اہل بیت حضور سے کلام کرتے تو کہتے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, جو حضور سے کلام کرتا وہ کہتا یا رسول اللہ میرا باپ بھی آپ پہ قربان ہو اور میری ماں بھی آپ پہ قربان ہو. امام حاکم اس کو نقل کرتے ہیں, سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت ہے اپنی شہزادی پہ. حضور سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے خود سنا جب حضور سیدہ کو بلاتے تو فرماتے فدا کے ابی و امی یا فاطمہ, اے فاطمہ میرا باپ بھی تجھ پہ قربان ہو اور میری ماں بھی تجھ پہ قربان. پہچانو ان کے مرتبے کو وہ کون ہے. آپ مجھے بتائیے اگر آپ کسی کو دیکھیں, اگر کوئی دنیا کا بندہ کسی وزیر اعظم کے دربار میں چلا جائے, کسی وزیر اعظم کے ہاں چلا جائے اور وہ وزیر اعظم اس کے لیے استقبال میں اٹھ کے کھڑا ہو جائے, ٹھیک ہے, اور اس کے لیے اپنا جگہ چھوڑ کے اس کو اپنی جگہ پہ بٹھائے, کیا وہ کیا کہے گا؟ وہ آئے گا باہر, آ کے بازار میں آواز لگائے گا, او مجھے پہچانو میں کون ہوں. آپ بولیں گے کون ہے بھائی؟ وہ کہے گا میں وہ ہوں جس کے لیے وزیر اعظم کھڑا ہوا, وزیر اعظم نے کھڑے ہو کے جس کا استقبال کیا, اور وزیر اعظم نے جس کو اپنی منصب منسنت پہ بٹھا دیا, مسند پہ بٹھا دیا. آپ خود بتائیے کیا اس کو دنیاوی طور پہ بڑا تصور کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا؟ لوگ بولیں گے کیا بات ہے اس کی, وزیر اعظم اس کے لیے کھڑا ہو گیا, وزیر اعظم نے اس کے لیے جگہ چھوڑ دی, وزیر اعظم نے اس کو اپنی جگہ بٹھا دیا, یہ معمولی شخص نہیں ہے. ارے کیا حیثیت اس چار دن کے وزیر اعظم کی, اور کیا مقام ہے اس خطے کے وزیر اعظم کا. آؤ میں تمہیں اس کی پہچان کرا رہا ہوں. بخاری میں موجود ہے جب بھی سیدہ زہرہ حضور کی بارگاہ میں آتی حضور شفقت اور کرم نوازی فرماتے ہوئے کھڑے ہوتے, کھڑے ہو کر اپنی شہزادی کا ماتا چوم کے ان کو اپنی مسند پہ بٹھایا کرتے, اپنی مسند پہ بٹھایا کرتے. میں تمہیں اس کی پہچان کرا رہا ہوں کہ اللہ اللہ مقام پہ جس کے استقبال فرماتا ہے وہ سیدہ زہرہ سلام علیہا کا کھڑے ہو کے استقبال فرماتا ہے. یہ حضور کی شفقت ہے اپنی شہزادی پر. اللہ اکبر. بخاری میں موجود ہے, بڑے غور سے آپ میری بات سنیے گا, مجھے آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے. اگر مجھے دیکھ نہیں سکتے تو مجھے دیکھنے کا کوئی میرا خیال ہے فائدہ بھی نہیں ہے, سننے کا آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. بخاری میں موجود ہے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ انداز اپنانے لگے نا جس میں حضور آج زندہ ہے, حضور علیہ السلام آج بھی زندہ ہے, جب حضور یہ انداز اپنانے لگے جس میں میرے آقا علیہ السلام آج زندہ ہے, قبر انور کے اندر اگر ہونے لگے. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ام المؤمنین میری ماں صدیقہ بنت صدیق دو تہائی دین امت تک پہنچانے والی, اللہ اکبر, حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا حاضر ہے اور حضرت سیدہ فاطمہ سلام علیہا حاضر ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدہ پاک کو قریب بلایا,
کچھ ایسا فرمایا جس سے وہ جان گئی کہ اب ظاہری طور پہ حضور علیہ السلام سے ہم اس طرح نہیں مل سکیں گے، حضور اپنی قبر انور کے اندر جلوہ گر ہو جائیں گے۔ اور پھر حضور نے قریب بلایا اور کچھ فرمایا تو سیدہ پاک مسکرانے لگ پڑی اور فرمایا کیا؟ حضور نے فرمایا فاطمہ کیا تو اس بات پہ خوش نہیں ہے کہ میری اہل بیت میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی؟ اور کیا تم اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں سیدت النساء اہل الجنہ ہونے کا رتبہ عطا کر دیا ہے، اللہ نے تمہیں تمام جنتی عورتوں کا سردار بنا دیا ہے۔ سیدہ پاک مسکرانا شروع ہو گئی۔ اب میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، آپ کو پتا ہے اس کی راویہ کون ہے؟ یہ حضور نے حدیث صحابہ کی مجلس میں نہیں ارشاد فرمائی، سیدہ پاک کو جو حضور نے سیدت النساء اہل الجنہ فرمایا، تمام جنتی عورتوں کا سردار فرمایا، میری تحقیق کے مطابق، یقیناً اور بھی حضرات کی تحقیق سے بڑھ کے ہو سکتی ہے، میری تحقیق کے مطابق بنت رسول ہونے کے بعد سیدہ زہرا کی سب سے بڑی شان یہ ہے کہ حضور نے ان کو تمام جنتی عورتوں کا سردار فرمایا۔ اب یہ حدیث حضور نے صحابہ کے مجمع میں نہیں فرمائی، آپ سن رہے ہیں، یہ حدیث حضور نے مسجد نبوی میں بیٹھ کر سب صحابہ کے سامنے نہیں فرمائی، اس کی ایک راویہ ہے۔ اور آپ جانتے ہیں وہ راویہ کون ہے؟ وہ راویہ میری ماں عائشہ صدیقہ سلام علیہا ہے۔ تمام ترک سے اس حدیث کی ایک راویہ ہے، جتنے ترک سے یہ حدیث آئی ہے تمام ترک سے اس کی ایک راویہ ہے۔ اور اس راویہ کا نام چاہے طبری میں ہو، چاہے بخاری میں ہو، چاہے جہاں بھی یہ حدیث موجود ہے، اس کی ایک ہی راویہ ہے، اور اس راویہ کا نام ام المومنین صدیقہ بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا ہے۔ آج ایک پروپوگنڈا کیا جاتا ہے، آج رافضیوں کی طرف سے، روافض کی طرف سے ایک پروپوگنڈا کیا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ جو سیدہ عائشہ اور سیدہ فاطمہ ہے نا، ان کے درمیان محبتیں نہیں تھی، ان کے دل میں دوریاں تھیں، آپس میں دوریاں تھیں، محبت کا تعلق نہیں تھا۔ میں کہتا ہوں کیا حضور علیہ السلام نے ام المومنین حضرت عائشہ کو حکم دیا تھا کہ باہر جا کے ساری امت کو یہ بتاؤ کہ فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے؟ تو جواب ہے حضور نے حکم نہیں دیا تھا۔ اگر دل میں دوری ہوتی تو سیدہ عائشہ اس کو باہر آ کے بیان نہ کرتی، بات کو دبا دیتی، وہاں پر خاموش ہو جاتی، اس کو آ کے امت تک نہ پہنچاتی۔ اگر کسی کے لیے دل میں دوری ہونا، اگر دل میں کسی کے لیے بغض ہونا، اس کی شان کو بیان نہیں کیا جاتا، بس خاموش ہو جایا جاتا ہے۔ جب سیدہ عائشہ سلام علیہا نے یہ سنا کہ حضور فرما رہے ہیں فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے، سیدہ عائشہ نے اس بات کو چھپایا نہیں، سیدہ عائشہ اس بات پر خاموش نہیں ہوئی، تشریف لائی، امت مصطفیٰ کو یہ مجتہجہ فضا سلایا، صلابت رسول میں نے خود رسول اللہ سے سنا ہے، فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے۔ میں پوچھتا ہوں کیا حضرت عائشہ اس وقت ان جنتی عورتوں میں خود کو بھی شامل کر رہی تھی یا نہیں کر رہی تھی؟ جواب یہ ہے خود کو بھی شامل کر رہی تھی، اور صحابہ کو بتا رہی تھی کہ قیامت تک آنے والا کوئی رسول کا امتی ایسا نہ رہے جس کو یہ پتا نہ چلے کہ فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے۔ تو پتا چلا ملا تو آج نعرے لگا رہا ہے، سب سے پہلے یہ حدیث سن کے جس کا کلیجہ ٹھنڈا ہوا اس کو عائشہ صدیقہ کہتے ہیں۔ اللہ سب سے پہلے اس حدیث سے، سب سے پہلے اس حدیث سے جس کا کلیجہ ٹھنڈا ہوا اس کو سیدہ عائشہ سلام علیہا کہتے ہیں۔ اچھا میں ایک دفعہ علامہ اقبال کے بارے میں پڑھ رہا تھا، آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ ایک دفعہ علامہ اقبال کے بارے میں پڑھ رہا تھا، میں نے نہ کوئی سر لگانی ہے، نہ کوئی جو ہے آپ کو آگے پیچھے کی بات سنانی ہے، میں نے شان سنانی ہے سیدہ فاطمہ کی، اور الفاظ سنانے ہیں سید الانبیاء مصطفیٰ علیہ السلام، شان خود مصطفیٰ بیان کر رہے ہو، ان کی بات سننے کے لیے ہمیں کہانیاں بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ الحمدللہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب رسول نجم ہے اور نام ہے عطرت باغ جنت کے ہے خانے اہل بیت۔ دو شعر پڑھ لوں یا آپ کو نہیں سنوں؟ میرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، آگے ہیں، پیچھے ہیں، باہر کھڑے ہیں، جہاں کھڑے ہیں میرے
میرے ساتھ شریک ہو. باغ جنت کے ہیں تیرے مدح خانے اہل بیت, تم کو مجدان نعرے کا اے دشمن آنے اہل بیت, تم کو مجدان نعرے کا اے دشمن آنے اہل بیت, دل کی پاکی کا خدا ہے پاک کرتا ہے بیان. چاہے وہ حضرت علی ہو, چاہے وہ حضرت حسن ہو, چاہے وہ حضرت حسین ہو, یا چاہے وہ میری ماں عائشہ صدیقہ ہو, ان کی پاکی کا خدا ہے پاک کرتا ہے بیان. آیا تطہیر سے ظاہر شان شان اہل بیت میں گستاخیاں بے باکیاں. لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت, لعنت اللہ آتے نہیں بے اجازت ان کے گھر میں, بے اجازت ان کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں. اے قدر والے جانتے ہیں بے ادب گستاخ پھر کے. سمجھ گئے؟ بے ادب گستاخ پھر کے, یہ سنی اہل بیت کا ذکر نہیں کرتے. بے ادب گستاخ پھر کے کو بتاتے حسن, اوے یوں کہا کرتے سلی کرتے سلے داستانِ اہلِ بیت. یار مزہ آیا سب کو. یوں کہا کرتے سلے داستانِ اہلِ بیت. علامہ اقبال کے بارے میں پڑھتا ہوں. علامہ اقبال نے اپنے استاد میر حسن کا نام شمس العلماء کے لقب کے لیے پیش کیا تھا. اس کو شمس العلماء کا لقب دیا جائے. اور ہم فرقہ واریت کے قائل نہیں ہیں, لیکن یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں نا, یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت. اس نے کہا کہ شمس العلماء کے لقب کے لیے علامہ اقبال نے اپنے استاد کا نام دیا. اب سن رہے ہیں؟ توجہ ہے نا. تو کمیٹی نے کہا کہ ایسے کیسے دے دیں لقب,
میر حسن کی کوئی تصنیف لاؤ، کوئی کتاب لاؤ جس کو پڑھیں، اس کے علمی قد کاٹ کا اندازہ کریں، اور اس کے بعد یہ فیصلہ کریں کہ کیا یہ شمس العلماء کہلانے کے لائق ہے یا نہیں۔ علامہ اقبال نے بڑا خوبصورت جواب دیا، علامہ اقبال نے کہا، اقبال جیسا شاگرد ہونے کے بعد تمہیں میر حسن کی کسی اور تصنیف کی ضرورت ہے؟ جس کا شاگرد علامہ اقبال ہے اس کے استاد کا عالم کیا ہوگا؟ شاگرد کو دیکھ کر سوچا جس کا شاگرد ایسا ہے استاد کیسا ہوگا۔ حضور نے فرمایا فاطمہ تو بدا تو ملنی، فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے، اور اعلی حضرت کے نزدیک بھی اس سے مراد ہے کہ جگر کا ٹکڑا ہے۔ اور حضور علیہ السلام نے علی کو دیکھا، کہا لحم کا لحمی، جسم کا جسمی، تیرا گوشت میرا گوشت ہے، تیرا جسم میرا جسم ہے، تیری محبت میری محبت ہے، تیری اطاعت میری اطاعت ہے، تیرا بغض میرا بغض ہے، تجھ سے پھر جانا مجھ سے پھر جانا ہے۔ حضور علیہ السلام نے کیا مقام دیا کو، حضرت علی کو کہا کہ لحم کا لحمی، جسم کا جسمی، ان کی زوجہ کو کہا فاطمہ تو بدا تو ملنی، کہا مرد میری تصویر دیکھنا چاہے، جھلک دیکھنی ہو تو علی کو دیکھ لے، فاطمہ کو مصطفیٰ کے جمال کی جھلک دیکھنی ہو، عورتوں کو دیکھنی ہو تو فاطمہ تو زہرا کو دیکھ۔ اور ایسا کامل بنایا ایسی تصویر بنایا، بخاری میں موجود ہے یہ حدیث بھی، بخاری میں موجود ہے۔ حضور علیہ السلام کی زوجہ ام المؤمنین، یہ بھی کون بیان کر رہا ہے؟ عائشہ صدیقہ سلام علیہا بیان کر رہی ہے۔ شان تو بیان کرتے ہو، حضور نے یہ فرمایا ڈنڈی نہ مارا کرو، یہ بھی بتایا کرو امت کو، یہ بتایا کس نے؟ اللہ اکبر۔ حضور علیہ السلام نے، حضور علیہ السلام نے فرمایا، حضور علیہ السلام نے ارشاد، علی آپ ایک کوثر بانٹے گا، اوز کوثر کا جام علی تقسیم کرے گا، یہ بیان تو کرتے ہو، یہ بھی بتایا کرو اس کا راوی کوئی اور نہیں، اس کا راوی ابو بکر صدیق۔ اچھا اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حضور ام المؤمنین عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کے بعد، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب ہم فاطمہ کو دیکھتے ہیں، فاطمہ اٹھتی ایسے ہے جیسے مصطفیٰ اٹھتے ہیں، بیٹھتی بھی ایسے ہے جیسے مصطفیٰ بیٹھتے، بولتی بھی ایسے ہے جیسے مصطفیٰ کچھ فرمایا کرتے، اللہ اکبر، دکھتی بھی ایسی ہے کہ مصطفیٰ کے جمال کی جھلک اس میں ہمیں نظر آتی ہے۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں یہ بولنے میں مصطفیٰ جیسی، اٹھنے میں مصطفیٰ جیسی، بیٹھنے میں مصطفیٰ جیسی، چلنے میں مصطفیٰ جیسی، ہم فاطمہ میں مصطفیٰ کا جمال دیکھا کرتے ہیں۔ ہر ایک سانس سے آتی ہے مصطفیٰ کی مہک، تیری حیات پہ میں پورا مجمع دیکھ سکوں، تیری حیات پہ لاکھوں سلام یا زہرا، تیری حیات پہ لاکھوں سلام یا زہرا۔ ذرا سب کو تیری حیات پہ لاکھوں کر دیتا، پھر کہو نا تیری حیات پہ لاکھوں سلام یا زہرا، تیرے حسین پکارتے ملک فاہا۔
پکارتے ہیں ملک پا ایک بار سب ہاتھ اٹھا کے کہو تیرے بابا ہے شاہ اور شاہوں کے شاہ زہرا کے تیرے بابا ہے شاہ اور شاہوں کے شاہ زہرا کے تیرے بابا ہے شاہ اس کی وجہ یہ کہ ادھر ہی نہیں علامہ اقبال نے بھی کہا ہے، علامہ اقبال نے کہا کہ یا زہرا اگر شریعت کی زنجیریں میرے پاؤں میں نہ ہوتی نا تو دنیا دیکھتی لوگ مکہ جا کے کعبے کا طواف کرتے، میں مدینے آ کے تیری قبر کا طواف کرتے۔ اور جب اگر آ جائے نا تو پھر ایکسیپشنل کیس ہوتا ہے، اگر ہوتا اگر ہوتا۔ حضور نے بھی فرمایا اگر سجدہ جائز ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے۔ علامہ محسن صاحب کی کیفیت مختلف ہے لیکن یہاں پر یہ ہے کہ عورت کو حکم دیتا کہ وہ مرد کو سجدہ کرے، عورت کو حکم دیتا کہ مرد کو سجدہ کرے۔ سمجھ آئی؟ اب نہ اس میں پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، ہم نہ کرتے ہیں۔ کوئی اگر سیدہ پاک کی قبر کو سجدہ کرے تو ہم حرام کہیں گے، سمجھ آئی؟ اگر عبادت سمجھ کے کرے گا تو شرک کرے گا، تعظیم میں کرے گا تو یہ بھی ہمارے حرام ہوگا۔ چاہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور کو کوئی سجدہ کرے، سجدہ کرنا جائے نہیں ہوگا، لیکن اگر ہوتا ملے شریعت سے اجازت مجھے اس کی تو تیرا در ہو میری سجدہ کا یا زہرا، تو تیرا در ہو میری سجدہ کا یا زہرا، تو تیرا در ہو میری سجدہ کا یا زہرا۔ خود میں ٹوٹ چکا ہوں مجھے سہارا دے، میں گر چلا ہوں میں گر چلا ہوں مجھے پر قدرت والے ہاتھ جبینِ وقت پہ تیرا طواف یا زہرا، جبینِ وقت پہ تیرا مقام یا زہرا۔ آخری شعر سنو پھر بات ہے
کیونکہ تیرے باغ شاہ کیا بات ہے سیدہ زہرہ کی. اچھا اس دنیا میں ہر مسلمان فرد جب وہ بالغ ہو جائے اس میں مہینے میں کتنے دن نماز فرض ہے؟ او یار پڑھنا نہ پڑھنا اور گل ہے, دسو تو صحیح. پڑھنی تو ہے, نماز کے بغیر عشق رسول نہیں ہے, نماز کے بغیر تم علی کے ملنگ نہیں ہو, سمجھ آ گئی؟ لیکن دستے دو ہر مرد مسلمان پر کتنے دن نماز فرض ہے؟ پانچ دن. کتنے دن نماز فرض ہے؟ یار سارے بولو نعرے, سارے لانجوئے سارے نہیں بولے, بولو سارے کتنے دن؟ تیس دن. لیکن ہر جوان عورت جو حاملہ نہیں وہ تیس دن نماز نہیں پڑھتی, سمجھ آئی ہے؟ میں ایک بہت بڑا بات بتانے لگا ہوں آپ کو بڑے احترام سے تاکہ آپ سمجھ جاؤ, اشارتاً بات کر کے آگے چلوں گا اور حدیث سے بتاؤں گا. ہر جوان عورت جو حاملہ نہیں ہے وہ مہینے میں تیس دن نماز نہیں پڑھتی. کچھ دن ایسے آتے ہیں جس میں اس نے نماز نہیں پڑھنی اور اس کے اوپر قضا بھی. اللہ اکبر. اور یہ عورتوں کے لیے کوئی احساس کمتری کی بات بھی نہیں ہے, کیونکہ جب عورت حاملہ ہوتی ہے تو وہی سلسلہ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے بچے کا جسم بننے سے, اسی سے بچے کے ہاتھ بنتے ہیں, پاؤں بنتے ہیں, آنکھیں بنتی ہیں, دل بنتا ہے, اعضائے جسم بنتے ہیں. تو یہ صحت کے نشانے ہیں, احساس کمتری کی بات. بس آپ سمجھ گئے بات؟ سمجھ گئے. اب بات سنو, کنز المال کی حدیث کے مطابق بیٹھ جاؤ, بیٹھ جائیں سارے, بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیں, ابھی بیٹھ جائیں آگے. کنز العمال کی حدیث کے مطابق اسی آسمان کے نیچے اور اسی زمین کے اوپر ایک عورت ایسی بھی گزری ہے, خاموشی سے, ایک عورت ایسی بھی گزری ہے جس نے مہینے کے 30 کے 30 دن ساری زندگی نماز پڑھی ہے, ایک دن بھی ایسا نہیں آیا اس کی زندگی میں نماز قضا ہوئی ہو. ظہر پہ شہزادہ ہو رہا ہے تو عصر پڑ رہی ہے, اور سمندری والا وہ عورت کوئی اور نہیں کنز المال کی حدیث کے مطابق فاطمہ بنت رسول. یہ مرتبہ, یہ مقام. شاہ صاحب یہاں تک تو بات ہوتی ہے, ذرا ادب سے ایک قدم آگے چلو. عام عورتوں کے بچے بننے کا سلسلہ کیا ہوتا ہے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. یہاں پر سمجھ آ رہی ہے, 30 کے 30 دن نماز پڑھی جا رہی ہے, سمجھ آ گئی نا بات؟ سوال یہ ہے اگر ایسا ہے تو پھر یہ حسین کا جسم کیسے بنا, حسن کا جسم کیسے بنا؟ اس پہ غور کرنا ہوگا. تم جتنا بھی غور کرو نہ سمجھ نہیں سکو گے. یہ سمجھنے کے لیے بریلی کے تاجدار کا دروازہ کٹکانا پڑے گا. اعلی حضرت ذرا بتاؤ پھر یہ حسنین کا بدل کیا ہے؟ اعلی حضرت کہتے ہیں پھر سنو, آپ کی نسلیں پاک میں ہے, بچہ بچہ نور کا, آپ اہل نور, آپ کا سب خران. یہ مقام ہے سیدہ پاک کا. حضور علیہ السلام نے حضرت سلمان سے کہا, اے سلمان جس نے فاطمہ کی محبت فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, جس نے فاطمہ سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا, جس نے فاطمہ کو تکلیف دی اس نے مجھ کو تکلیف دی. حضور فرماتے ہیں 100 مشکل مقامات پہ فاطمہ سے محبت کرنے والے کو فاطمہ کی محبت کام آئے گی. حضور فرماتے ہیں جب فاطمہ سے محبت کرنے والا پل صراط سے گزرے گا فاطمہ کی محبت اسے پل صراط پار کرائے گی. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں, امام نبھانی اس حدیث کا نقل کرتے ہیں, حضور فرماتے ہیں فاطمہ سے محبت کرنے والے کا جب وقت آخر آئے گا فاطمہ کی محبت وقت آخر کو آسان بنائے گی, فاطمہ سے محبت کرنے والا جب قبر میں جائے گا فاطمہ کی محبت قبر کو آسان کرے گی, فاطمہ سے محبت کرنے والے کا جب اعمال توڑے جا رہے ہوں گے فاطمہ کی محبت پلڑا بھاری کرائے گی. یہ صلہ سیدہ فاطمہ کی محبت, یہ مقام ہے بنت رسول سلام اللہ علیہا, سلام علیہا کی محبت کا. اللہ تعالی ہم سب کو سیدہ پاک کا ادب عطا فرمائے.
سیدہ پاک کی عقیدت عطا فرمائے، سیدہ پاک کی محبت عطا فرمائے، الوفا میں موجود ہے۔ ایک دفعہ حضور علیہ السلام کسی بات سے حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ خفا ہو گئے۔ اللہ اکبر، وہ صحابہ تھے، ان کے عشق رسول جیسا آج کسی کا عشق نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کیا کیا، مدینہ پاک میں ایک ستون کے ساتھ اپنا آپ باندھ لیا اور کہا کہ میں تب تک اپنا آپ یہاں سے نہیں کھولوں گا جب تک حضور مجھے خود نہیں کھولے۔ یہ عزم لیا، وہاں رک گئے۔ جب تک ملے نا دست کرم سے کرم کی بھی، جب تک ملے دست کرم سے کرم کی بھی، جب تک ملے نا دست کرم سے کرم کی بھی، سنا دو۔ کسی نے کہا حضور کچھ نہیں دیتے، اعلیٰ حضرت نے کہا کہ تمہارے علاقے کا وزیر اعلیٰ حکم چلاتا ہے، چلاتا ہے، چلتا ہے، چلتا ہے۔ اعلیٰ حضرت نے کہا حکیم کے پاس جاؤ، حکیم گواہی دیتا ہے، حد دیتا ہے، اثر کرتی ہے، حد کرتی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے کہا حاکم حکیم دانتوں دبا دے، یہ کچھ نہ دے۔ حکیم دانتوں دوا دے، یہ کچھ نہ دے۔ حکیم دانتوں دوا دے، یہ کچھ نہ دے۔ حکیم دانتوں دوا دے، یہ کچھ نہ دے۔ عمر دودھ یہ مراد کی سایت خبر کی ہے، دودھ یہ مراد بیل کے پاس سے خدا کچھ عطا کرے، بیل کے پاس دے کے خدا کچھ عطا کرے۔ ہاں شاہ غلط غلط یہ خبر، یہ حوث بے خبر۔ اللہ اکبر، سمجھانے کے لیے تو آپ کو وقت چاہیے، اس لیے میں بات ختم کرتا ہوں، بات ختم کر دیتا ہوں۔ آخری بات میرے غور سے رہ جائے، وہاں کار میں آئے علمہ نہیں جب نہ مصطفیٰ مجھے خود معاف نہیں فرما کے کھولتا۔ اللہ اکبر، بات پہنچ گئی سیدہ پاک، سیدہ پاک نے حکم دیا کہ ابو لبابہ کو بولو کہ کھول لے اپنا آپ۔ اب ان کی نیت میں کوئی غلط نہیں تھا، حضرت ابو لبابہ بھی حضور کی رضا کے لیے کرے تھے۔ حضرت ابو لبابہ نے بڑے ادباً عرض کیا کہ سیدہ کا حکم یقیناً سر آنکھوں پہ، لیکن میں یہ نیت کر کے کھڑا ہوا ہوں کہ حضور جب تک معاف نہیں کر دیتے میں یہاں سے نہیں ہلوں گا۔ الوفا میں موجود ہے، حضور تشریف لاتے ہیں، حضور فرماتے ہیں تمہیں پتہ نہیں فاطمہ تو بدا تو منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ ابو القاسم عبد الرحمن سہیلی رحمہ اللہ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں یہاں حضور کے یہ فرمانے کی وجہ یہ تھی، حضور فرما رہے ہیں جب فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، تو یہ سمجھ جاؤ نا جس کو فاطمہ نے معاف کیا اس کو میں نے بھی معاف کر دیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو باادب رکھے، عقیدہ اہل سنت پہ قائم رکھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضور کا وفادار رکھے، حضور کا نمک حلال رکھے۔ یقیناً ابھی محفل ہونی ہے، آپ حضرات تشریف رکھیے گا۔ دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی تو میں صدقے دل سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ علیہ السلام کا نمک حلال رکھے، وفادار رکھے۔ آپ کو بیان کا مزہ آیا؟
آپ چاہتے ہیں نا کہ میں پھر یہاں آ کے بیان کروں؟ ابھی اگر صحیح سلامت یہاں سے نکلوں گا پھر صحیح دوبارہ آ سکوں گا نا، اس وجہ سے بس آپ نے بیان سن لیا، اب مجھے ذرا سکون سے رستہ دے دیجئے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب پہ کرم۔ تشریف رکھیں، لندن کا وسیع انتظام ہے، سب دوست تشریف رکھیں اور مسجد کا ادب کا خیال رکھیں۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ شریف، تین دفعہ سورہ اخلاص شریف، اول آخر درود شریف پڑھ کے شاہ صاحب کے مل کر دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ وسلم اللہ علیہ وسلم، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب السقر، وقنا عذاب الميزان، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال سید و سرور محمد نور جان، بہتر و مہتر شفیع مجرمہ، بہترین و مہترین انبیاء جز محمد نی صدر ارض و سما، اے مالک کائنات اج دی اس بزر نو اپنی بارگاہ اقدس دے وچ قبول و منظور فرما، اس دے اندر نعت خوانی، قرآن خوانی، ذکر و اذکار دا ثواب بالخصوص حضور پر نور شافع یوم النشور شب اسرا کے دولہ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی پیاری
پاک طیب طاہر بارگاہ عالیہ چ ہدیتن تحفتن نذرانتن عقیدتن پیش کرنے آپ دی شایان شان قبول فرما کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے وسیلہ جمیلہ دے نال جمیع انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جمیع مسلمین مسلمات مومنین مومنات تمام صحابہ اکرام صحابیات ازواج مطہرات پائنتن پاک بالخصوص سید الشہداء حضور سیدنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی پاک بارگاہ پیش کرنے قبول فرما تمام کربلا مولد وی جتنے بھی شہداء اکرام نے مولا سبنا دی بارگاہ اقدس وی درجہ بدرجہ پیش کرنے قبول فرما اس دا ثواب آج زانہ انکسارن بالخصوص سیدات النساء العالمین سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا دی پاک اقدس بارگاہ اقدس وی پیش کرنے قبول فرما اور جتنے بھی حاضرین نے محفل نے دعا دی دوست شامل نے بالخصوص ساڈے مدینہ فاؤنڈیشن والے انہاں دوستاں دے رشتہ دار عزیز و اقارب ساڈے سمندری شہر دے وچوں جتنے بھی مسلمان مرد عورتاں بچے بوڑھے جوان دنیا تو پردہ فرما چکنا مولا سب نے دیاں روحاں بخشیا قبول فرما مولا شہداء اکرام دی بارگاہ اقدس دا صدقہ جتنے بھی بے اولاد نے حضور دی رحمت پاک دا صدقہ اولاد نرینہ عطا فرما مولا جڑے بیمار نے بیماری کربلا دا صدقہ سبنوں نوں شفا کاملہ عطا فرما الہ العالمین سانوں ظاہر باطن دے وچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت دے وچ زندگی بسر کرن دی اللہ توفیق عطا فرما اور بالخصوص ساڈے ملک پاکستان دے آرمی دے شہداء جڑے سانے دے وچ ہیلی کاپٹر دے سانے دے وچ فوت ہوئے نے اس تو علاوہ بھی جتنے بھی ساڈے افواج پاکستان یا ساڈے جتنے بھی ملکی اداریاں دے شہداء جنہاں نے اپنیاں جاناں دا نذرانہ ملک پاکستان دی خاطر پیش کیتا مولا انہاں دی بارگاہ وچ پیش کرنے درجات بلند فرما اے مالک کائنات انہاں دے قبراں نوں روشن تے منور فرما سبنا دے لواحقین نوں صبر جمیل عطا فرما الہ العالمین ساڈے مدینہ فاؤنڈیشن والے سارے دوست جنہاں نے اے بزمہ دا اے 12 روزہ محفل پاک دا انعقاد کیتا ہے مولا ساڈے نہ دوستاں دی رزق برکت عطا فرما الہ العالمین انہاں دے گھراں دے وچ خیر و برکت عطا فرما ساڈی جتنی بھی زندگی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت دے وچ سرکار دے اصحاب دی محبت دے وچ سرکار دی اہل بیت دی محبت دے وچ گزارن دی اللہ سانوں توفیق عطا فرما اے مالک کائنات جتنا دوستاں نے مینوں دعا واسطے کہیا تو سبنا دے حالات وی جاننا ہے دلاں وی جاننا ہے مولا جڑا اسی مانگ سکنے سن وہ بھی عطا فرما دے جڑا نہیں مانگ سکتے اپنی رحمت دے نال وہ بھی عطا فرما دے الہی بحق بنی فاطمہ کے برکول ایمان کنی خاتمہ اگر دا وطم رد کنی ور قبول منو دست دا مانے آلے رسول الہی بحق محمد رسول دعا ہم گناہ گاروں کی کر قبول اے مالک کائنات سڈے ملک پاکستان دی خیر فرما ادھے وچ رہن والیاں دی خیر فرما اسلام دا بول بالا فرما سانو سبنا نو آخری وقت مولا ایمان دی دولت نصیب فرمائی قبر اور حشر دے وچ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی شفاعت نصیب فرمائی صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشی محمد و علی و صحابہ اجمعین